जी अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज का दरअसल हमारा व्लॉग बनाने का मकसद थोड़ा सा ये है कि क्योंकि हमारा इंस्टॉलमेंट का काम है, इलेक्ट्रॉनिक्स का काम है, बिजनेस से रिलेटेड हमारा काम है। तो हम लोगों की जो माशी सूरत हाल है इस टाइम जो पाकिस्तान की बनी हुई है उसके बारे में थोड़ा सा तजिया करेंगे। इसलिए तजिया किया जा रहा है क्योंकि हमारा काम है इंस्टॉलमेंट का, इलेक्ट्रॉनिक्स का। तो बहुत सारे जो मिडिल क्लास लोग हैं, क्योंकि वो इंस्टॉलमेंट पे चीज़ें ख़रीदते हैं, उनकी जो ज़िंदगी और तमाम जो उनके रहन सहन, उनका हमें बहुत ज़्यादा इल्म होता है। उन सब से हमने एक तजिया हासिल किया जो आपको बताते हैं फ़िलहाल की जो पाकिस्तान की सूरत हाल है वो कैसे अपना रहन सहन मेंटेन कर रहे हैं। तो हमने कहा व्यूवर से ये शेयर कर दें। दरअसल पहले इधर पाकिस्तान में हमने देखा जी 100 में से 75% जो लोग हैं उनकी सैलरी है 30,000 रुपये। आमदन अच्छी से अच्छी आमदन उनकी 30 से ज़्यादा होगी 35 हज़ार सैलरी होती है, जिसमें वो कुछ 2-2.5 साल पहले बहुत अच्छी सूरत हाल से अपने यानी घर आबाद फैमिली को सरवाइव करा रहे थे, खुशहाल थे। लेकिन कुछ अर्सा गुजरा, ये 2-2.5 साल बाद जो है सूरत हाल बिल्कुल चेंज होना शुरू हो गई। आम बंदे को भी पता है महंगाई की सूरत हाल और पाकिस्तान की सूरत हाल, लेकिन आज हम आपको तरीके से बताते हैं कि किस वजह से ये सूरत हाल और आम जो मिडिल क्लास बंदा है उस पर कैसे असरअंदाज हो रही है। तो शुरू करते हैं जी। हम हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स का काम है। 30,000 35,000 तनख्वाह वाला बंदा है। अभी एक ओवन आपको जो 6,000 6,500 रुपये में हायर डाउलेंस वगैरह इन कंपनियों का मिलता था, आज वो ओवन की प्राइस होगी 28,000 रुपये। जो रेफ्रिजरेटर आपको 28 से 30,000 8 क्यूबिक फुट मिलता था उसकी कीमत होगी 75,000 रुपये। जो रेफ्रिजरेटर आपको 50 से 55,000 में मिलता था इस टाइम उसकी कीमत है 1,10,000 रुपये। जो आपको मिलता था 70,000 में चीज़ वो आपको मिल रही है 1,40,000 रुपये में। तो जो वॉशिंग मशीन आपको मिलती थी इसी तरह 12,000 रुपये में, अभी वो मिल रही है आपको 26,000 रुपये में। वो जो वाटर डिस्पेंसर आपको मिल रहा था 17 साढ़े 17,000 रुपये में, इस टाइम 47,500 रुपये का वो हो चुका है। तो आम बंदे को ये सूरत हाल पता नहीं होती, उसको एकदम शौक लगता है यार ये रेट किधर से किधर चल, क्योंकि ये चीज़ें कभी कभी खरीदनी होती है आम मिडिल क्लास बंदे ने अपने बच्चों की, अपनी खुशहाली के लिए, यार कोई अच्छी प्रोडक्ट्स हमारे घर में भी किचन में मौजूद हों। तो यानी आपको बताने का मकसद जो 6,500 वाला ओवन था इस टाइम आपको 28,000 में रिटेल में आपको मिल रहा है। तो किस यानी कि किस तरीके से वो मिडिल क्लास बंदों ने ये चीज़ें खरीदना छोड़ दी हैं, क्योंकि असल जो वजह बनी है वो ये बनी है कि वो आपको सबको पता हो कि हम भी आपको ज़रा, क्योंकि लोग कंफ्यूज हैं, मिडिल क्लास लोग इधर आते हैं जी, हर बंदे की ज़ुबान पे एक ही बात आजकल आ रही है जरा कि हालात ऐसे हैं, हालात ऐसे हैं, ये कैसे सरवाइव करेंगे, पाकिस्तान में रहना मुश्किल हो गया। ये बातें सुन के हमने एक तजिया किया है। तो मैं आपको अभी तरीके से बताता हूँ ये किधर से काम स्टार्ट हुआ है। 2-2.5 साल पहले ये काम यानी कि हर बंदा 30,000 वाला जो था वो भी खुशहाल था, अपनी फैमिली को सरवाइव करा रहा था। लेकिन जब से एकदम महंगाई बढ़ी है, सबसे पहले महंगाई का असर ऐसे हुआ है कि चीज़ों जो खुर्दोनोश की चीज़ें हैं, जो 130 रुपये का पैकेट था वो 500 का हो गया घी का। उसके बाद ऑयल भी ऐसे हो गया, चीनी, बाकी खुर्दोनोश की चीज़ें हो गई। जो असल झटका लगा है, जो असल झटका लगा है जी आवाम को, वो आपको बताते हैं। 30-35 हज़ार कमाने वाला बंदा जब 10 तारीख 12 तारीख को उसको बिल आता है, इस टाइम तकरीबन 1 साल हो गया है, तो उसको एक सरप्राइज मिल रहा है। वीवर्स, एक सरप्राइज मिल रहा है कि मैं 30,000 सैलरी है मेरी, मैंने बच्चों के लिए खुराक का भी बंदोबस्त करना है, उसके लिए राशन का भी, घर का किराया भी देना है, बिजली का बिल भी देना है, सारे मामलात करना है। तो एकदम इसको सरप्राइज क्या मिलता है? बिजली का बिल और गैस का बिल। जब उसकी 30,000 तनख्वाह होगी तो उसको सरप्राइज मिल रहा है जी 14,000 रुपये आपका गैस का बिल आया है और 22,000 रुपये आपका बिजली का बिल आया है। तो आप देखें कि वो बंदा किस तरह सरवाइव करेगा। हर बंदे ने को एक शॉकिंग सरप्राइज मिल रहा है इस टाइम बिजली और गैस के बिल का, जिसकी वजह से लोगों ने खुशहाली वाली चीज़ें छोड़कर
کوئی نہ اوون خرید رہا ہے، نہ کوئی واشنگ مشین، نہ کوئی گیزر، کسی ہر چیز کو اسٹاپ کر دیا گیا ہے، کاروبار بالکل ٹھپ کر دیے گئے ہیں، ہر دوسری دکان پہ تالا لگا ہوا ہے، صرف اس وجہ سے کہ گیس اور بجلی کا بل. اگر ہم نے دن میں ایک دفعہ کھانا کھایا تو کوئی مسئلہ نہیں، گزارا کر لیں گے، بچے بھوکے رہیں، گزارا کر کے جی سکتا ہے، لیکن کم کھا کے بھی جی سکتا ہے. لیکن اگر بجلی اور گیس کا بل نہ دیا تو دوسرے دن آ کے بجلی گیس کے میٹر اتار لیے جائیں گے تو کیسے سروائیو کیا جائے. ہر گھر کا مسئلہ ہے. تقریباً ہماری ادھر زیادہ تر عوام جو 70 to 80% ہے وہ مڈل کلاس ہے، تو ہر گھر کا یہ پرابلم ہے. اس لیے ہم نے کہا آپ سے شیئر کر دیں، کیونکہ اگر آپ کی 30,000 40,000 سیلری ہے، پورے منتھلی آپ کماتے ہو، بچوں کی فیسیں دینی ہوتی ہیں، گھر کے دوسرے اخراجات، اس کے بعد بل ہو گئے، اس کے بعد فیسیں ہوگی بچوں کی، راشن ہو گیا وغیرہ، تو آپ 30-40,000 میں کس طرح مینج کر ہی نہیں پا رہے لوگ. آپ کے 30,000 سیلری ہے اور آپ کے ایکسپینس ہے 75,000 80,000 روپے. تو ہر بندے کی اب صورتحال ہم نے، کیونکہ انسٹالمنٹ کا کام ہے ہمارا، تو ہم لوگوں کو ابھی دیکھ رہے ہیں کہ ان کی صورتحال، جس کے پاس یعنی جو بھی آتا ہے وہ یہی بات ابھی کہہ رہا ہے کہ بجلی کا بل اور گیس کا بل اور باقی راشن تو پورے ہی نہیں ہو رہا. اس طرح کے مسائل یعنی کہ بہت زیادہ پاکستان کے جو عوام ہیں، مڈل کلاس فیملیز ہیں، ان کے لیے بے چینی کا سبب بنے ہوئے ہیں اور پریشان ہوئے ہیں کہ ہمارا کیا انجام ہوگا، کیسے سروائیو کریں گے، کیسے بچوں کو پالیں گے، کیسے مسائل. ہر بندہ انزائٹی اور ڈپریشن کا شکار ہے جو مڈل کلاس بندہ ہے. اس کی آپ کو سیدھا آپ کو بتا دیا جائے کہ ادھر 30,000 روپے تنخواہ ہے اور ایکسپینس ہے آپ کے 70-80,000 روپے. ہر دوسرا بندہ اپنے گھر کی کوئی نہ کوئی چیز اٹھا کے بیچ کے، کوئی اوون اٹھا کے بیچ رہا ہے، کوئی LED بیچ رہا ہے، کوئی فریج بیچ رہا ہے، یعنی گھر کی چیزیں بیچ کر اس ٹائم بجلی اور گیس کے بل ادا کیے جا رہے ہیں. یہ کب تک چلے گا؟ جب گھر خالی ہو جائیں گے. اس لیے ہمارے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، پاکستان کا کوئی اچھا منصوبہ بندی کرے تاکہ مڈل کلاس بندے، کیونکہ تعداد ہی سب سے زیادہ مڈل کلاس لوگوں کی ہے، ان کی سفید پوشی ختم نہ کی جائے، ان کو کوئی ریلیف دیا جائے تاکہ ان کو بچے بھی سروائیو کر سکیں اور اس معاشرے میں پاکستان میں پل پڑ سکیں. تو آج کا ولاگ ہم نے اسی لیے بنایا کہ تھوڑا سا اپنے جو تجزیہ تھا، کیونکہ ہمارا مارکیٹ میں بیٹھنے اٹھنے کا کام ہے، زیادہ ہمیں معلومات ہوتی ہے، لوگوں سے ڈسکشن ہوتی ہے، تو یہ چیزیں تھوڑا سا ہم نے کہا کہ عام بندوں کیونکہ کنفیوز ہیں، تو ان کی کنفیوژن دور کرنے کے لیے، یعنی ذہن میں یہ رکھ لیں کہ جو 6,000 روپے کی چیز تھی آج سے 2-2.5 سال پہلے، اس ٹائم 30,000 روپے کی ہے. جو چیز آپ کو 50,000 روپے میں ملتی تھی اس ٹائم 1.5 لاکھ روپے کی ہے. جو واشنگ مشین آپ کو 12-14 ہزار روپے میں ملتی تھی اس ٹائم 28 سے 30,000 روپے. اس کے علاوہ اگر گیزر آپ نے لینا ہے جو 10-12 ہزار کا 6 لیٹر والا گیزر تھا، اس ٹائم 24,000 روپے کا ہو چکا ہے. جو واٹر ڈسپینسر 17,000 روپے کا تھا اس ٹائم 47,500 روپے کا ہو چکا ہے. تو ہماری بس یہی تجزیہ کرنا تھا تاکہ لوگوں کو یہ کنفیوژن دور ہو سکے اور اپنے سروائیول کے لیے. ابھی دراصل لوگ جب تنخواہ لیتے ہیں تو وہ گھر کی کوئی چیز نہیں بنا رہے، نہ کوئی خوشحالی ہے، نہ کوئی اس طرح کی انٹرٹینمنٹ ہے. وہ صرف دیکھ رہے ہیں جی ہمیں سرپرائز ملنے والا ہے بجلی اور گیس کے بل کا. کیا سرپرائز ملتا ہے؟ پہلے آتا تھا 200 سے 250 روپے گیس کا بل، ابھی آ رہا ہے وہ 15,000 روپے. تو لمحہ فکریہ ہے ہر انسان کے لیے. یہ مڈل کلاس کتنے اچھی طریقے سے 30,000 میں سیلری میں 30,000 کی جو آمدن تھی اس میں اچھی زندگی گزارا تھا، اپنی فیملی کو سپورٹ کر رہا تھا، اس کو سروائیو کرا رہا تھا. لیکن یہ 200-250 والا بل ایک خواب بن چکا ہے. ابھی آتا ہے جی 15,000 12,000 18,000، ہر ایک چولہا جل رہا ہے اور 20-20 ہزار روپے بل آ رہے ہیں. اس کے علاوہ اب بجلی کے بل سٹارٹ ہو جائیں گے، جن کا ہمارا بل آتا تھا زیادہ 1,800-1,500 روپے، وہی بل آپ کو 25-25 ہزار روپے میں دینا پڑ رہا ہے. تو اللہ ہمارے ملک پر رحم کرے. بس یہی آپ سے گپ شپ لگانی تھی، کیونکہ لوگ کافی کنفیوز ہوتے ہیں جی ہمیں پتہ نہیں، یہ سمجھ نہیں آ رہی ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. تو ہم نے تھوڑا سا اپنا جو انڈیویجول تجزیہ تھا وہ کر دیا ہے. تو اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے اور ہمارے حال پر رحم کریں. کیونکہ آخر میں ہم یہی کہہ سکتے ہیں، اے عشق ہمیں اتنا کو بتا انجام ہمارا کیا ہوگا.
تقدیر بتا اب اس سے برا انجام ہمارا کیا ہوگا. ہمیں اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیکسٹ بلاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.